बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 19 मार्च बरोज़ बुध हम बात करेंगे दो अहम केसेस के हवाले से। इस्लामाबाद हाई कोर्ट में सूरत हाल बड़ी दिलचस्प हो गई है और घंटों में सूरत हाल तब्दील हो रही है। एक तरफ तहरीरी हुक्मनामा सामने आता है, एक तरफ लार्जर बेंच की कॉज लिस्ट जारी कर दी जाती है और एक तरफ जो जस्टिस सरदार एजाज इत्तेखार खान साहब हैं वो जो तफसीलात मांग लेते हैं रजिस्ट्रार ऑफिस से, जिसमें चीफ़ जस्टिस के इख्तियारात भी हैं, कायम मुकाम चीफ़ जस्टिस के इख्तियारात भी हैं, वो रूल्स भी तलब कर लिए जाते हैं। मुझे हुक्म किया गया आप दोस्तों की जानिब से कि जो आज की समाअत थी, चूँकि आज बड़ी धमाके वाली समाअत थी और अदालत ने यहाँ तक कह दिया कि आपने अदालतों से इस तरह केसेस को अगर ट्रांसफ़र करना है तो बेहतर था कि आप कोई इस अदालत के नीचे बारूद रख के इसको उड़ा देते। कम अज़ कम ये दिन ना देखने पड़ते अदालतों को कि एक केस में, चूँकि जस्टिस सरदार एजाज इत्तेखार खान साहब ने कहा कि जो तौहीन अदालत है ये अदालत और तौहीन करने वाले के दरमियान मामला है। जिस अदालत के ऑर्डर की तौहीन हुई है उस अदालत और तौहीन वाले के दरमियान ये मामला है, तो इसको कोई और बेंच कैसे। और फिर अदालत ने कहा कि मुस्तकबिल में कोई करप्ट चीफ जस्टिस आ जाए तो वो सारे केस अपने पास लगा लेगा, या अगर बड़े साहब का दिल ये हो कि ये केस फ़लाँ न सुने तो वो अपने पास लगा लेंगे, जब जी चाहेगा अपने पास लगा लेंगे। यहाँ तक अदालत की जानिब से रिमार्क्स दिए गए। कुछ चीज़ें मैंने आज तफसीलात आपको आज की मुकम्मल समाअत का अहवाल पहले व्लॉग में मैंने आपको बताया। कुछ चीज़ें हैं जो मैं बता के फिर आगे हम तहरीरी हुक्मनामा की तरफ चलते हैं। जस्टिस सरदार एजाज इत्तेखार खान साहब ने वाज़ेह तौर पर कहा कि चीफ़ जस्टिस के पास एक जज के ज़ेर समाअत केस उसकी मर्ज़ी के बगैर दूसरे जज को मुंतकिल करने का इख्तियार कहाँ से आ गया। फ़र्ज़ करें, ये चीफ जस्टिस सरदार एजाज इत्तेखार खान साहब कह रहे हैं, फ़र्ज़ करें, मैं और आप भी फ़र्ज़ कर रहे हैं, फ़र्ज़ करें मुस्तकबिल में एक नहायत करप्ट चीफ जस्टिस आ जाए, नहायत करप्ट चीफ जस्टिस हो तो उसके पास केस इस तरह मुंतकिल करने का अख्तियार होगा। एक पार्टी के 3 केसेस हों, चीफ जस्टिस को दरख्वास्त दें तो ज़ेर समाअत केस मुंतकिल हो सकता है। क्या आप करप्शन और अकरबा परवरी के दरवाज़े खो रहे हैं? ये सरदार एजाज इत्तेखार खान साहब ने आज कहा। सरदार एजाज इत्तेखार खान ने कहा कि ये इंसाफ की अदालत को गुमराह करने के भी मुतरादिफ है। इस्लामाबाद हाई कोर्ट रूल्स में नहीं है कि जज की मर्ज़ी के बगैर चीफ जस्टिस केस को ट्रांसफ़र कर दे। आप एक चीज़ को अना का मसला बना के जो कुछ कह रहे हैं वो हाई कोर्ट के बखिए उधेड़ देगा। सरदार एजाज इत्तेखार खान ने कहा कि रियासत ने अगर फैसला कर लिया है कि इन्होंने अना की जंग जीतनी है तो मेरा यहाँ बैठने का कोई फ़ायदा नहीं है। अगर बड़े साहब की, अब आप सुने, अगर बड़े साहब की मर्ज़ी कहीं और है तो वो कहें कि मैं केस अपने पास ले लूँ। अब बड़े साहब से मुराद तो कायम मुकाम चीफ जस्टिस ही हैं कि अगर बड़े साहब की मर्ज़ी कहीं और है तो क्या वो कहें जी कि मैं केस अपने पास ले लूँ। भला रजिस्ट्रार ऑफिस के मरहूने जज, रजिस्ट्रार ऑफिस के मरहूने मिन्नत है, ऑफिस फ़ैसला करेगा कि जज ने केस सुनना या नहीं सुनना। क्या कॉज लिस्ट फ़ैसला करेगी कि अदालत कैसे इंसाफ देगी। डिप्टी रजिस्ट्रार ने कहा कि हमने चीफ जस्टिस ऑफिस से हदायत के लिए मामला भेजा, केस लार्जर बेंच को मुंतकिल करने का कहा गया। सरदार एजाज इत्तेखार खान ने कहा कि लार्जर बेंच जो कार्रवाई कर रहा है उस अदालत की कार्रवाई तौहीन, इस अदालत की कार्रवाई की तौहीन में कर रहा है कि लार्जर बेंच जो कार्रवाई कर रहा है वो मेरी अदालत की कार्रवाई की तौहीन में कर रहा है। और इस पर इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने जो जवाब मांगा है वो बड़ा दिलचस्प है। एक तो अदालत ने कॉज लिस्ट मनसूखी और दूसरे बेंच को मुंतकिल करने पर एडवोकेट जनरल इस्लामाबाद से जवाब तलब किया है। वहीं पे डिप्टी रजिस्ट्रार जुडिशल को जो अहकाम जारी किए गए हैं, पहले तो उनसे मांगा है कि आप वो रूल्स दें जिनके तहत चीफ जस्टिस के पास ये इख्तियार है कि वो एक केस एक अदालत से दूसरी अदालत में मुंतकिल कर सके। एक तो ये बात मांगी है कि आपने रूल्स चीफ जस्टिस के इख्तियारात से मुतल्लिक रूल्स जमा करवाने हैं। दूसरा उन्होंने कहा कि आपका जो चीफ जस्टिस ऑफिस के साथ आपकी जो ख़तो किताबत हुई है, केस के ट्रांसफ़र से मुतल्लिक जो ख़तो किताबत हुई है या कोई ऑर्डर्स हुए हैं उसकी तफसीलात भी जमा करवाएं। और सीरीज़ ऑफ जो इवेंट्स हैं कि किस तरीके से ये सारा कुछ हुआ। छुट्टी के रोज़ एक दरख्वास्त आती है, वो एतराज़ात के साथ लगती है, उसको मंजूर किया जाता है। ये जो सीरीज़ ऑफ इवेंट्स हैं और जो करस्पॉन्डेंस हैं, आपकी जो ख़तो किताबत है चीफ जस्टिस की और रजिस्ट्रार ऑफिस की, वो तमाम की तमाम तफसीलात मांग ली गई हैं और अदालत ने कहा कि ये तमाम चीज़ें अदालत में दें। क्या चीफ जस्टिस के पास अख्तियार है कि वो एक जज की मर्ज़ी के बगैर इसकी अदालत से केस मुंतकिल करे। रूल्स की से तफसीलात मांग ली गई कि रूल्स आप जमा करवाएं।
اب یہ جسٹس سردار اعجاز خان صاحب نے کہا کہ بھلے اب کاز لسٹ سے منسوخ بھی ہو جائے، بھلے کاز لسٹ جاری نہ ہو، بھلے کاز لسٹ پہ کیس نہ بھی لگے، میں کل 10 بجے سماعت کروں گا۔ اب یہ ہے از خود توہین عدالت کیس، وہ جو مشال یوسفزئی والی توہین عدالت کا کیس تھا جس کے اوپر، اچھا میں اب آپ کو بتا دوں کہ وہ 4 سوالات کیا تھے جو جج صاحب کی جانب سے پوچھے گئے تھے۔ پہلا سوال جو عدالتی نمائندے نے عمران خان سے پوچھنا تھا اور جو رپورٹ بننی تھی، پہلا سوال ویدر دی پٹیشنر مشال اعظم از ہز لائر اینڈ اف یس ان وچ کیسز، کہ آپ نے پہلا سوال تو یہ پوچھنا ہے عمران خان سے کہ جو مشال یوسفزئی ہے وہ آپ کی وکیل ہے، کن مقدمات میں۔ دوسرا ویدر ہی واز آسکڈ آن لاسٹ فرائیڈے بائی دا جیل اتھارٹیز اف ہی وانٹیڈ ٹو میٹ دی پٹیشنر ایز ہز کونسل اینڈ ویدر ہی ڈکلائن ٹو ڈو سو، کہ کیا لاسٹ فرائیڈے کو آپ کو یہ کہا گیا عمران خان کو کہ آپ کی جو وکیل ہیں وہ آپ سے ملنا چاہتی ہیں، اور کیا آپ نے انکار کیا۔ تیسرا دا لسٹ ڈیٹڈ 13/3/2025 given to the court by the superintendent in original naming 6 liars purportedly signed by Imran Khan stating that these are the liars who are dealing with my various cases marked as Mark A and signed me for authentication is the current and true list of the liars nominated by Imran Khan to represent him in various cases، کہ سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل نے 6 وکلا کی لسٹ جمع کروائی ہے اور کہا ہے کہ عمران خان نے کہا جی کہ میرے بیاف پر صرف یہ 6 وکیل پیش ہو سکتے ہیں، کیا یہ لسٹ درست ہے؟ کیا آپ نے یہ لسٹ ان کو دی ہے؟ یہ سوال بھی۔ اور آخری کہ آپ یہ بتائیں کہ جی جو اینی ادر پٹیشن دیٹ دی انٹینٹس ٹو فائل، آپ یہ بھی بتائیں کہ اور کون سی درخواستیں جو آپ دائر کرنا چاہتے ہیں لیکن آپ کے وکالت نامے نہیں سائن ہو رہے، اس کی تفصیلات بھی دیں، کہ جو آپ کو الاؤ نہیں کیا جا رہا، وکالت نامے نہیں دستخط کروائے جا رہے، اس کی تفصیلات بھی دیں۔ دین بریف پرٹیکولرز آف سچ پٹیشنز آف وٹ دے آر اباؤٹ، تو اس کی تفصیلات بھی بتائیں۔ یہ 4 سوالات پوچھے گئے تھے۔ اب اس میں ایسا کیا تھا کہ آپ نے سردار اعجاز خان نے کہا آپ نے تو دہائیوں کی جو روایت تھی وہ بھی آپ نے ختم کر دی، قانون بھی ختم کر دیا، آپ نے 1 منٹ نہیں ملاقات کروائی عدالتی نمائندے کی، اور وہ 3 گھنٹے آپ نے اس کو وہاں بٹھائے رکھا۔ اب جناب والا وہ عبدالغفور انجم سینئر سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل ورسز عمران احمد خان نیازی، یہ وہ کیس ہے، آبجیکشن کیس نمبر ہے جی 5362، یہ جو چھٹی والے دن دائر ہوا اور چھٹی والے دن دائر ہونے کے بعد یہ سماعت کے لیے مقرر ہو گیا۔ آفس آبجیکشن از اوور رولڈ، عدالت کہتی ہے، کون؟ ایکٹنگ چیف جسٹس لکھتے ہیں کہ جناب والا یہ جو کیس ہے جو آفس آبجیکشن ہے اس کو اوور رول کیا جاتا ہے، اور آفس کو حکم دیا جاتا ہے کہ اس کیس کو آپ نمبر لگائیں۔ نیچے لکھا جاتا ہے مین کیس کرمنل مسلینیس، جو یہ مین ہاتھ سے لکھا گیا، ویسے باقی ٹائپ ہے اور ٹائپ کیا ہوا ہے، اور جو یہ والا توہین عدالت کا نمبر ہے، کیس کا نمبر مشال یوسفزئی والا، یہ ہاتھ سے لکھا ہوا ہے کرمنل مسلینیس اپلیکیشن۔ عدالت کہتی ہے کہ ایک پٹیشن دائر کی پٹیشنر کی جانب سے، اور انہوں نے کہا جی کہ مختلف بینچوں میں یہ مقدمات ہیں تو اس وجہ سے یہ ایک ہی مقدمہ کر دیا جائے، تو آپ ان کو تمام کو اکٹھا کر دیں۔ دا ریکویسٹ آف لرنڈ کونسل فار دی پٹیشنر بینگ اٹینیبل از acceded ٹو اینڈ ان انٹرسٹ آف جسٹس اینڈ ان آرڈر ٹو اوائڈ کنفلکٹنگ ججمنٹس، کہ جو پٹیشنر ہے، اب جب بھی کوئی پٹیشن دائر کی جاتی ہے تو دوسرے فریق کو نوٹس تو کیا جاتا ہے۔ جب اس نے عمران احمد خان نیازی کو رسپونڈنٹ بنایا تھا اور آپ اس کو ایک الگ پٹیشن قرار دے رہے ہیں تو آپ نے کم از کم اس کو نوٹس تو جاری کرنا تھا، رسپونڈنٹ کو بغیر نوٹس کے تو آپ نہیں آرڈر کر سکتے تھے۔ عدالت کہتی ہے کہ جو سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل کی جانب سے جن خدشات کا یا جن معاملات کا اظہار کیا گیا کہ جناب ایک سے زیادہ مقدمات ہیں، مختلف عدالتیں ہیں، تو کبھی اس عدالت میں پیش ہونا ہوتا ہے، کبھی اس عدالت میں پیش ہونا ہوتا ہے، ان کو اکٹھا کر دیں اور ایک لارجر بینچ بنا دیں، تو جو ان کی ریکویسٹ ہے وہ نظر آتی ہے کہ وہ بڑی ویلڈ ہے، اس وجہ سے ایک لارجر بینچ بنایا جاتا ہے۔ اور عدالت کہہ رہی ہے کہ اینڈ دی سیم بھی کہ ان کو کلب کیا جاتا ہے بیفور ڈفرینٹ بینچز آف دس کورٹ بی کلبڈ کنسولیڈیٹڈ، کہ ان کو یکجا کیا جاتا ہے تمام مقدمات کو جو اس سے متعلق ہیں، اینڈ دی سیم بی پلیس بیفور دی آنریبل چیف جسٹس فار کانسٹیٹیوشن آف لارجر بینچ۔ اور عدالت کہہ رہی ہے، خود قائم مقام چیف جسٹس ہیں اور وہ خود کہہ رہے ہیں کہ آنریبل چیف جسٹس کی عدالت میں ان کے سامنے یہ تمام مقدمات رکھیں تاکہ وہ لارجر بینچ بنا سکیں، آنریبل چیف جسٹس کے سامنے رکھیں۔ آگے نیچے لکھتے ہیں جی ایکٹنگ چیف جسٹس جو ہیں وہ سرفراز ڈوگر صاحب، یہ ان کا تحریری فیصلہ آیا۔ اس تحریری فیصلہ میں وہ سیم فیصلے کے اوپر پہلے آبجیکشن اوور رول کرتے ہیں،
پھر کہتے ہیں جی کہ یہ درخواست ہے، اس میں کوئی نوٹس کا ذکر نہیں ہے، عدالت اس کو تسلیم کر لیتی ہے۔ عدالت کہتے ہیں ان کی جو خدشات یا ان کی گزارشات وہ بڑی ویلڈ ہیں، اور آپ آنریبل چیف جسٹس کی ٹیبل پہ تمام کیسز رکھیں تاکہ وہ لارجر بینچ بنائیں۔ اب کل کے لیے جو ہمارے سردار اعجاز خان صاحب ہیں، انہوں نے ان تمام معاملات کے اوپر کوگنیزنس لیا، انہوں نے آرڈرز جاری کیے۔ ان کے آرڈر جاری کرنے کے بعد اب یہ پیش رفت سامنے آئی ہے کہ جناب والا عمران خان کی جیل ملاقاتوں سے متعلق مشال یوسفزئی کی توہین عدالت کیا کیس درخواست سمیت تمام جو 27 کے قریب مقدمات ہیں وہ تمام کل سماعت کے لیے مقرر کر دیے ہیں۔ اگر سردار اعجاز خان والا آج والی ایپیسوڈ نہ ہوتی تو یہ پتہ نہیں کب مقرر ہونے تھے۔ 17 اپریل مقرر ہوئی ہے عمر ایوب اور باقیوں کے کیسز کی جو رجسٹرار آفس کی جانب سے، کل سماعت کے لیے مقرر کر دیے ہیں۔ سرفراز ڈوگر، ارباب طاہر اور اعظم خان پر مشتمل 3 رکنی بینچ سماعت کرے گا، اور عدالت نے نوٹس بھی جاری کر دیا ہے۔ اب کل پاکستان تحریک انصاف کے وکلاء وہاں کیسے پیش ہوں گے؟ وہ عدالت کو کہیں گے کہ جناب والا ایک تو یہ جو پچھلا آرڈر ہے نا اس کے اوپر عمل درآمد ہوا ہے کہ نہیں ہوا، پہلے تو یہ ان سے رپورٹ لیں نا۔ بھلے اب آپ لارجر بینچ بن گئے ہیں تو وہ عدالت کا آرڈر تو ہے اس کے اوپر، اور پھر آپ نے بغیر نوٹس کے یہ کیسے لارجر بینچ بنا دی اور کیسے آپ نے ان کی پٹیشن منظور کر لی؟ یہ اب سردار اعجاز خان ان تمام مقدمات سے بری ذمہ ہو گئے۔ انہوں نے آج خود توہین عدالت کی کارروائی شروع کر دی ہے۔ وہ جو آج خود توہین عدالت ہے وہ سپرنٹینڈنٹ تک بھی جائے گی، وہ الگ سے ہے، اور اس کا اس لارجر بینچ بنانے کا جو مقصد حاصل کرنا چاہتے تھے میں سمجھتا ہوں وہ مقصد نہیں حاصل کر سکے، چونکہ آج خود کارروائی الگ سے شروع کر دی گئی، اس کے اوپر بھی کل 10 بجے سماعت ہوگی۔ یہ اس وقت اسلام آباد میں صورتحال ہے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔